نبی کا پوچھنے والا نہ تھا چھوٹے چھوٹے بچے جل کر مر گئے وہاں ستا چھوڑ سارانڈوں میں آؤ یار مشکل کشا ظلم ہے سیدانیوں پر اور یتیموں پر جفا باز قتلِ شاگا کا مائے حوصلہ جل جلا کر پاک کر ڈالا رسول اللہ کا ہے روایت میں کہ جب چلنے لگے شہر کے نکلا ایک معصوم پہنے سے نہایت اتنا کام کیا سی صورت دور پہنے ہوئے وہ لال افام آنکھ اٹھتے میں لگی تھی جلتا تھا دامن تمام دوتا تھا جب وہ بچہ دھرتے تھے سوا ظلم و سیدانیوں کو اور یتیموں پر جفا بعد قتل شاد کا مائے حوصلہ گھر جلا کر خاک کر ڈالا رسول اللہ کہتا ہے رامی مجھے رحمایا اس کے حال تھا اس کے دامن سے بجا دی آگ میں نے دوڑ کر تاک در سے ہوا جب مطمئن وہ تھی مگر دیکھا ہی زلزل سے مقتل کی طرف آ جس میں تھا ماں کی آدائی اسے یا دھیان بہنوں کا کیا ظلم و سیدانیوں پر اور یتیموں پر جفا بعد قتل شاد کا مائے حوصلہ Thank you.
تو معلوم ہے بابا کے پر مر گئے ہر سپتی رہ سے پہلو کھا کے اصل مر گئے کٹ گئے جانے بھی ابا کے دلاور مر گئے تین دن کی پیاس میں چپتے پیغمبر مر گئے آخر منہ میں لگانے آئے ہیں بچیاں کل موے سیدانی السلام علیکم یا ابن رسول اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا مولا یا غریب الغرباء السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء السلام علیکم یا شمس الشموس السلام علیکم یا انیس النفوس السلام علیکم یا المدفون بارض طوس السلام علیکم یا مغیث الشیعة والزوار في يوم الجزاء السلام علیکم یا سلطان یا ابوالحسن علی ابن موسی رضا روح و جسم لکم فدا و رحمت اللہ و برکاتہ السلام علیکم یا مولا یا صاحب الاسر الزمان الامان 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 من فتنة الزمان السلام علیکم یا خلیفة الرحمن السلام علیکم یا شریق القرآن السلام علیکم یا مظہر الایمان السلام علیکم یا امام الانس والجان اجل اللہ تعالی فرجک وسهل اللہ مخرجک وظہورک السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ